ایک بندہ کھانا دینے آیا ہے اور اس کو ایسے پکڑا ہے انہوں نے, پیسے بانٹنے آیا تھا, اس بیچارے کو مار مار کے حشر کر دیتے. یہ دیکھیں اس کو کیسے کمایا ہے. پھر کہتے ہیں کہ غریب ہیں اور ان کی مدد کی جائے. کیسے مدد کریں؟ ان سب کو جو ہے وہ ابھی پیچھے سیلانی بنا ہوا ہے, سیلانی والوں نے کھانا بھی دیا ہوا ہے. آج ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ بالکل بھوکے ہیں. یہ دیکھیں یہ بیچارہ ایک آدمی ہے جو آف وائٹ کپڑوں میں گلاسز لگایا تھا, وہ کیسے بات میں آیا تھا. آپ اس کے آگ اچھا دیکھیے بچارے, تو اس کا اپنا نکلنا مشکل ہوگا. اسے پیسے بھیجتی ہیں.